اور تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ مختصر کلام پیش کریں۔ السلام علیکم۔ باقی بھائی آپ کو بہت بہت مبارک۔ صاحب صدر آپ کی اجازت سے۔ وصل کیا ہے بتا رہا ہے مجھے، وصل کیا ہے بتا رہا ہے مجھے، ہجر آنکھیں دکھا رہا ہے۔ وصل کیا ہے بتا رہا ہے مجھے، ہجر آنکھیں دکھا رہا ہے مجھے، دل کے کہنے پہ چل رہا ہوں میں، دل کے کہنے پہ چل رہا ہوں میں، اندھا رستہ دکھا رہا ہے مجھے۔ بہت شکریہ۔ اندھا رستہ دکھا رہا ہے مجھے، اے میری نیند ساتھ دے میرا، اے میری نیند ساتھ دے میرا، خواب واپس بلا رہا ہے مجھے۔ چاند بیٹھا ہے دشت مجنوں کو، چاند بیٹھا ہے دشت مجنوں کو، اس لیے اب بلا رہا ہے مجھے۔ دوستی ہے میری پہاڑوں سے، دوستی ہے میری پہاڑوں سے، اور دریا بلا رہا ہے مجھے۔ وصل کیا ہے بتا رہا ہے مجھے، ہجر آنکھیں دکھا رہا ہے مجھے۔ بہت شکریہ۔